السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اردو زبان کا قاعدے کا سبق چل رہا ہے، امید ہے کہ آپ لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے. آج کی یہ پانچویں کلاس ہے، پارٹ نمبر فائیو ہے. تو آئیے آج کا سبق شروع کرتے ہیں. اس سے پہلے والے سبق میں تمام حروف سے پہلے الف لگا کر زبر زیر پیش کے ساتھ مشق کرایا گیا تھا. اس سبق میں تمام حروف سے پہلے بے لگا کر زبر زیر پیش کے ساتھ میں مشق کرایا جا رہا ہے. بے کو بے کے ساتھ ملا کر پڑھتے ہیں تو اس کی کیا آواز بنتی ہے اور اس کو کیسے پڑھتے ہیں، زبر کے ساتھ کیسے پڑھتے ہیں، زیر کے ساتھ کیسے پڑھتے ہیں اور پیش کے ساتھ کیسے پڑھتے ہیں. جب بے کو کسی دوسرے لفظ پے سے ملا کر پڑھیں گے، تے سے ملا کر پڑھیں گے، ٹے سے ملا کر پڑھیں گے تو اس کی کیا آواز بنتی ہے اور اس کو زبر کے ساتھ زیر کے ساتھ کیسے پڑھتے ہیں، اس کی مشق کرائی گئی ہے. یہاں پر دیکھیے، با ہے جو الف کے ساتھ آیا ہے. جب یہ الف کے ساتھ مل کر آئے گا یا کسی لفظ کے ساتھ مل کر آئے تو ان کی شکل بھی بدل جائے گی اور آواز بھی بدل جائے گی. جیسے دیکھیے، یہ ہے با کی شکل، یہ ہے الف کی شکل. با کے ساتھ مل کر آیا ہے، اس کو ایسے پڑھیں گے، با تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے، با. اسی طرح یہ بے کی شکل ہے، یہ بھی بے ہے. دونوں مل کر آیا ہے، آواز بھی بدلے گی اور شکل بھی بدلے گی، اس کو ایسے پڑھیں گے، بے بے زبر بب. جب با کو کسی حروف کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے تو ان کی آواز بھی بدلے گی اور شکل بھی بدلے گی، بے الف زبر با، بے بے زبر بب، بے بے زیر بب، بے بے پیش بب، بے پے زبر بپ، بے پے زیر بپ، بے پے پیش بپ، بے تے زبر بت، بے تے زیر بت، بے تے پیش بت، بیٹے زبر بٹ، بیٹے زیر بٹ، بیٹے پیش بٹ، بے سے زبر بس، بے سے زیر بس، بے سے پیش بس، بے جیم زبر بج، بے جیم زیر بج، بے جیم پیش بج، بیچے زبر بچ، بیچے زیر بچ، بیچے پیش بچ، بے ہے زبر بہ، بے ہے زیر بہ، بے ہے پیش بہ، بے خے زبر بخ، بے خے زیر بخ، بے خے پیش بخ، بے دال زبر بد، بے دال زیر بد، بے دال پیش بد، بے ڈال زبر بڈ، بے ڈال زیر بڈ، بے ڈال پیش بڈ، بے زال زبر بز، بے زال زیر بز، بے زال پیش بز، بے رے زبر بر، بے رے زیر بر، بے رے پیش بر، بے رے زبر بڑ، بے رے زیر بڑ، بے رے پیش بڑ، بے زے زبر بز، بے زے زیر بز، بے زے پیش بز، بے سین زبر بس، بے سین زیر بس، بے سین پیش بس، بے سین زبر بس، بے سین زیر بس، بے سین پیش بس، بے سوا زبر بس، بے سوا زیر بس، بے سوا پیش بس، بے زوا زبر بز، بے زوا زیر بز، بے زوا پیش بز، بے تو زبر بت، بے تو زیر بت، بے تو پیش بت، بے زوئے زبر بز، بے زوئے زیر بز، بے زوئے پیش بز، بے عین زبر باع، بے عین زیر بیع، بے عین پیش بوع، بے غین زبر باغ، بے غین زیر بیغ، بے غین پیش بوغ، بے فا زبر بف، بے فا زیر بیف، بے فا پیش بوف، بے قاف زبر بق، بے قاف زیر بیق، بے قاف پیش بوق، بے قاف زبر بق، بے قاف زیر بیق، بے قاف پیش بوق، بے گاف زبر بگ، بے گاف زیر بیگ، بے گاف پیش بوگ، بے لام زبر بل، بے لام زیر بل، بے لام پیش بل، بے میم زبر بم، بے میم زیر بیم، بے میم پیش بم، بے نون زبر بن، بے نون زیر بن، بے نون پیش بن، بے ہے زبر بہ، بے ہے زیر بی، بے ہے پیش بوہ، با بب بیب بوب، بپ بیپ بوپ، بت بیت بوت، بٹ بیٹ بوٹ، بس بس بس، بج بیج بج،
بچ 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 بح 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 بخ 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 بد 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 بز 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 بر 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 بڑ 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 بز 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 بس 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 بز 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 بط بيت بط بز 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 باع بيع بوع بغ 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 بف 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 بق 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 بك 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 بغ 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 بل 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 بم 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 بن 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 بہ بہ بہ. آج کے لیے یہیں تک، کل انشاءاللہ آگے پڑھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کا ویڈیو آپ کو ملتی رہے.